اسلام علیکم ناظرین. ناظرین آج کی تازہ ترین نیوز یہ ہے کہ ایک بندے نے پاکستان پہ اٹیک کیا ہے اور اب وہ پورے پاکستان پہ قبضہ کر رہے ہیں. یہ بہت سیڈ نیوز ہے. کیا کوئی پاکستانی ہے جو پاکستان کو بچا سکتا ہے؟ میں تو نہیں بچا سکتا, میں بارڈر پہ ہوں. لیکن چلے اب میں اس نیوز کو ختم کر رہا ہوں کیونکہ میں تھک گیا ہوں, بہت تھک گیا ہوں. یہ تو بہت سیڈ نیوز ہے, ہمیں اس بات کا کوئی سلوشن ڈھونڈنا پڑے گا. کون ہے اتنا بہادر بندہ؟ میں تو ایک بہادر بندی ہوں اور میں کر بھی سکتی ہوں, لیکن مجھے کوئی سلوشن ڈھونڈنا پڑے گا. میں نے سنا ہے کہ ایک دوسری دنیا ہے, اس کے اندر ہر چیز کی سلوشن ہے. اب مجھے بابو جی ہیکر کو اپنے گھر بلا کے ایک دم کروانا پڑے گا جس سے میں ادھر چلی جاؤں. چلو میں نے کال کرتی ہوں بابا جی ہیکر, جلدی سے میرے گھر آ جائیں. اوکے بالکل اوکے. چلو دنیا میں ہر چیز کا سلوشن ہے. پھر میں وہاں سے ایک ایسا پرسن لاؤں گی جس سے وہ بندہ مر جائے گا جس نے پاکستان پہ اٹیک کیا ہے اور اب وہ پاکستان پہ قبضہ کر رہا ہے. تو اب مجھے دم کر کے ادھر پہنچا دیں. اوکے میں دم کرتا ہوں ابھی. ہاں جی لے لو, ہم لو انڈے لو, کچا انڈا ہم چلو. ہاں جی ہاں لے لو. پر میں اپنے گھر واپس کیسے جاؤں گی؟ ہاں اب مجھے واپس گھر جانا پڑے گا. کچھ سوچتی ہوں. چلو ایسا کرتی ہوں کہ میں نا بلی سے دعا کراتی ہوں کہ میں اپنی دنیا میں اپنے گھر واپس پہنچ جاؤں. چلو بلی کو بات کرتی ہوں. بلی پلیز میرے لیے دعا کرو کہ میں اپنے گھر اور اپنی دنیا میں واپس پہنچ جاؤں. پلیز کرو گی؟ چلو کرو. ہاں جی ہم آپ کے لیے ضرور دعا کریں گے. چلو دعا کرو بیٹیو. یا اللہ پاک اسے اپنے گھر پہنچا دے. آمین سم آمین. اپنی دنیا میں پہنچا دے. آمین سم آمین. اب اس بندے کو ڈھونڈ کے ایک منٹ ایک منٹ بابا جی ہیکر تو بابا ہے نا بابا, تو انہیں کال کر کہتی ہوں کہ ادھر آئیں اور پھر جو وہ ہے نا وہ مجھے یہ بتائیں کہ وہ بندہ ہے کہاں پہ. ایک منٹ, وہ سب سے میرے گھر کے اندر ہی بیٹھے ہوئے گھر ہی نہیں. اور بابا جی ہائی کور آپ ادھر ہی بیٹھے رہے کہ چھوڑے میرا فائدہ ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ بندہ کہاں پہ ہے. آپ بابا جی آپ کو سب کچھ پتا ہے, بتائیں اسے وہ بندہ کہاں پہ ہے بتائیں. اچھا ابھی پہنچتا ہوں. ہاں جی ایک منٹ میں سوچنے دو بابا جی, ان کو ٹائم لگتا ہے. وہ گلی میں پھر رہا ہے اور پاکستان کی ہر گلی میں قبضہ کر رہا ہے. چلو میں گلی میں آ گئی ہوں, یہ پاکستان کی گلی ہے اور وہ رہا وہ بندہ. ابھی سارا کوٹ میں پوری گلاس کو مار دیتی ہوں. مر گیا.